اسی طرح سے دین کی باتیں صرف یاد نہیں کرنا چاہیے، حفظ متون پہلا مرحلہ ہے، اس کے بعد فہم کا ہے، اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے. غلط فہم گمراہی کا اصل سبب ہے. جتنے بھی فرقے ہوئے، خوارج، روافض، قدریہ، جہمیہ، مرجیہ اور اس طرح سے معتزلہ، اور آج بھی جتنے فرقے ہیں، ان کی کیا وجہ ہے؟ کیا وہ قرآن نہیں پڑھتے؟ کیا وہ حدیث نہیں پڑھتے؟ پڑھتے ہیں، لیکن اس کو سمجھتے غلط ہیں. تو صحیح طور پر نہ سمجھنا گمراہی کی وجہ ہے، صحیح سمجھ ضروری ہے. اور انسان بعض اوقات باتیں سنتا ہے دین کی، غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، غور کرنا چاہیے اس میں. کسی عالم کی بات ہو، قرآن کی بات ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، اس پر غور کرنا چاہیے. اس غور کرنے سے انسان کے دل کے دروازے کھلتے ہیں، اس کی سمجھ اس کی اعلیٰ ہوتی ہے، اس کو مزید اس سے روشنی ملتی ہے. ایسا اگر نہ کریں آخرت میں ناکام ہوگا. اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، وقالو، جہنمیوں کے بارے میں کہا، وقالو لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، سورہ ملک کی آیت نمبر 10. جہنمی کہیں گے کہ کاش کہ ہم سنتے یا عقل سے کام لیتے، سوچتے، غور کرتے، تو ہم جہنمیوں میں سے نہیں ہوتے. غلطیاں کتنی کیے؟ دو. کاش کہ ہم سنتے یا غور کرتے. بعض علماء نے کہا یہاں پر او واو کے معنی میں ہے. کاش کہ ہم انبیاء کی بات کو، داعیوں کی بات کو، مبلغین کی بات کو سنتے اور اس سنی ہوئی بات میں غور کرتے، تو ہم جہنمی نہیں بنتے. بہت سارے لوگ سنتے ہیں لیکن دل کے دروازے بند رکھ کے اس پہ غور نہیں کرتے. قرآن کی بات ہے، حدیث کی بات ہے، حق بات ہے، صحیح استدلال ہے، ہم کو جو کرنا ہے ہم وہی کریں گے. سمعنا وعصینا، کس کا طریقہ ہے؟ یہ یہود کا طریقہ ہے. سنا ہم نے، ماننے والے نہیں ہم لوگ. وقالوا قلوبنا غلف، ہمارے دل غلاف میں ہیں، ایک دم سیف ہیں، فائر وال لگا ہوا ہے، تمہارا وائرس نہیں جا سکتا اندر. ایسا کہتے ہیں کہ تمہاری بات نہیں جا سکتی، کتنا بھی بولو ہمارے دل میں تمہاری بات نہیں جائے گی، ایک دم ہم لوگ پکے ہیں. تو ایسا آدمی ہدایت نہیں پاتا ہے. ہدایت پانے کا مرحلہ کیا ہے؟ پہلا سننا، اس کے بعد سنی بات کو سنی انسنی نہیں کرنا، بلکہ کیا کرنا؟ اس میں غور کرنا. تو علم کی باتوں میں غور کرنا چاہیے، اس سے ہدایت ملتی ہے، اس سے آدمی ہلاک ہونے سے بچتا ہے.